السلام علیکم جی۔ تو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ چھوٹے پپی کو کس طرح ٹرین کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے تو ہمیں اس سے جو ہے نا اکیلی جگہ پہ لے کے جانا ہے جہاں پر کوئی چیز اور بھی نہ ہو، تو یہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو ابھی میں اس کو کھلا چھوڑوں گا تو تھوڑا سا یہ گھوم پھر کرے، تھوڑی مستیاں بھی کرے گا، بادشاہ سے بھی ابھی اس طرح نہیں سنے گا۔ تو ابھی دیکھتے ہیں جی، یہ دیکھیں ابھی اس کو میں نے چھوڑ دیا ہے۔ تو اب دیکھیں اسے، یہ پوری یہ لوکیشن یہ چیک کر سکتے ہیں آپ، یہ اس طرح بھی گھوم پھر رہا ہے۔ سب سے پہلے تو اس کو ایسی جگہ پر لے کے جانا ہے جہاں پر کوئی اور چیز نہ ہو۔ اس کو ٹرین کرنا ہے ہم نے تیتر بٹیر وغیرہ ان چیزوں پہ، اور آپ دیکھیں گے میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو اب میں اس کو سب سے پہلے وہ چیز سکھاؤں گا کہ یہ چیز پھینکوں یہ اٹھا کے مجھے لا کے دے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی یہ دیکھیں ذرا بڑا خوش ہوئی ہے ابھی اس ٹائم۔ یہ میل ہے اور فیمیل ہے، فیمیل ہے۔ تو یہ اب اس کو میں دیکھنا، یہ چیز پھینکوں گا یہ اٹھا کے لائے گی۔ ابھی تو اس طرح نہیں اٹھائے گی لیکن پھر بھی کوشش کروں گا میں، تو یہ جلد ٹرین ہو جائے گی انشاءاللہ۔ آپ میری یہ ویڈیو دیکھتے رہیے گا۔ یہ دیکھیں ابھی یہ گئی، اب یہ اس کو اٹھائے گی۔ ابھی تو پہلے کھیلے گی، کیا پتہ نہ بھی اٹھائے لیکن مستیاں کرے گی۔ ابھی یہ دیکھیں وہ اٹھا کے بھاگ گئی، وہ تو اب آئے گی پاس ہی، میرے پاس تو نہیں آئے گی، جا کے خود ہی لینا پڑے گا۔ مستیاں کر رہی ہے ابھی تو پھر اس کو کوئی پتہ نہیں ہے اس طرح کا۔ یہ دیکھیں ابھی تو نہیں آ رہی ایلسا، کمان ایلسا۔ ابھی یہ دیکھیں، اب یہ اس کو میں لاڈ بھی کر رہا ہوں، تو اب کیا پتہ اٹھا کے لائے۔ یہ دیکھیں یہ اب اٹھا کے لائے گی، یقین تو مجھے ہے۔ دیکھیں ایلسا، کمان بیبی، ایلسا اوہ ایلسا کمان ایلسا جلدی۔ یہ دیکھیں ابھی کھیل رہی ہے، لائے گی ایلسا کمان بے، ایلسا یہ آئی ابھی منہ ڈال رہی ہے۔ دیکھیں یہ میں نے ویسے بنایا ہوا ہے ایک کھیلنے کے لیے۔ یہ دیکھیں جی یہ کمان، یہ دیکھیں ابھی آہستہ آہستہ انشاءاللہ یہ فٹ ہو جائے گی۔ تو دیکھتے رہیے گا، میں آپ کو اس کو ٹرین کر کے بتاؤں گا انشاءاللہ۔ میرے ساتھ جڑے رہیے گا، تو ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیے گا۔ تو اللہ حافظ۔